باغ فردوس کا خوب سونا، باغ فردوس کا خوب سونا، باغ فردوس کا خوب سونا، اس کو حاصل نظارہ نہیں ہے، باغ فردوس کا تصویر شہر مدینہ، جس نے تصویر شہر مدینہ، اور اپنے بات میں آئے یہاں پہ ممبر نور، وہاں پیسے کا مالا آنا پہنا ہے، ٹھیک ہے، اور اپنے بات میں آئے ابھی جب حافظ صاحب چلے جائیں گے اسے تو تعلق کریں گے کہ باغ فردوس کا خوب سورا، خوب سورا، تصویر شہر مدینہ، جس نے تصویر شہر مدینہ اپنے دل میں اتارا نہیں ہے، جس نے تصویر شہر مدینہ، جس نے تصویر شہر مدینہ اپنے دل میں اتارا نہیں ہے، باغ فردوس کا ایک بار جھوم کر کہہ دیجیے سبحان اللہ، کہ کوئی نہ دیدی سے، کوئی نہ دیدی سے جا کر بتائے مصطفیٰ پہ نہ انگلی اٹھائے، کوئی نہ دیدی سے جا کر بتائے مصطفیٰ پہ نہ انگلی بھی آئے، نام میں انیک نکتا بھی آئے، یہ خدا کو گوارا نہیں ہے، نام میں انیک نکتا بھی آئے، یہ خدا کو گوارا نہیں ہے، باغ فردوس کا کے ساتھ ملائزہ کریں، ایک بار جھوم کر کہتے سبحان اللہ، کہ خود خدا ہے سنا نبی کا، خود خدا ہے سنا نبی کا، کیا سمجھ پائے تم انہیں کرتے ہوں، بولے بولے، خود خدا ہے سنا ذکر جس میں نہ ہو مصطفیٰ کا، ذکر
सीने में लिए कहते हैं, सीने
شاعر سبحانور نعت پڑھتے ہیں توجب کیا کہ جب شاعر سبحانور نعت پڑھتے ہیں میاں پونج ہل کے مٹھی میں کنکر نعت پڑھتے ہیں